बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सुन रहे हैं वॉइस ऑफ ज़ारा। उन्वान है आब हवा, नहरें, चश्मे और जन्नत का रिज़्क। जन्नत का मौसम इंसान के लिए इंतहाई साजगार है। अल्लाह ताला के इल्म में है कि शदीद गर्मी और शदीद सर्दी इंसान को तकलीफ देती है। चुनाचे जन्नत में मौसम ऐसा होगा जैसा कि आमतौर पर सुबह के वक्त होता है। बाज़ औक़ात धूप की तपिश और गर्मी से नागवार लगती है और कभी शदीद सर्दी और ठिर इससे बर्दाश्त नहीं होती। चुनाचे ये दोनों चीज़ें नहीं होंगी जो इंसान के लिए तकलीफ दे हैं। सूरत दहर में फरमाया, नहीं देखेंगे वहां तपिश और न ठिर। जन्नत में धूप का सवाल ही नहीं, इसलिए कि वहां सूरज नहीं होगा। सूरज एक चिराग है जो इस अंधेरी दुनिया को रोशन रखता है। बंद कमरे का चिराग बंद कमरे में चिराग की जरूरत होती है। चुनांचे तमाम जनते अल्लाह के अर्श के नूर से रोशन है। अल्लाह ताला के अर्श के नूर की इस कदर रोशनी है कि वहां सूरज की रोशनी बेकार है। अल्लाह ताला के अर्श के नूर से रोशन खुली फजाओं में इन चिरागों का कोई काम नहीं। जन्नत में रात और दिन, सुबह शाम है, तारीख और हिसाब है, क्योंकि ये दुनिया के दिन और रात और साल महीने भी रोज़ अज़ल से अल्लाह ताला की तरफ से चले आते हैं और लौह महफूज में तारीख और वक्त के मुताबिक हर इंसान और हर कौम की आमद और रफ्त जारी है। और ये कि अल्लाह ताला की तरफ से हर चीज और हर वाक़े के लिए एक वक्त मुकर्रर है। फिर ये कि अहले जन्नत अपने जन्नत में दाखिले के दिन का हिसाब रख लेंगे और फैलेंगे। फलां शख्स कहेगा कि मैं फलां दिन जन्नत में दाखिल हुआ था। वक्त और दिन रात और साल महीने ये सब हिसाब किताब लौहे महफूज में दर्ज है। अल्लाह ताला की तरफ से ही साल के 12 महीने और हफ्ते के 7 दिन चले आ रहे हैं। बात थी जन्नत की रोशन और खुली फजाओं की। चूंकि जन्नतें अल्लाह ताला के नूर से रोशन हैं, सूरज चांद की रोशनी बेकार हो जाएगी और न वहां इनकी जरूरत है। जन्नत में साए ढलते नहीं, क्योंकि सूरज नहीं। दिन रात का अपना अंदाज है, वह रात भी इस कदर रोशन है कि दुनिया में दिन भी इस कदर रोशन नहीं। बयान किया गया है कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से जमीन पर उतारा गया और दुनिया में इन पर पहली रात आई, उन्होंने इस कदर अंधेरा देखा तो डरने लगे, क्योंकि जन्नत में ऐसी अंधेरी रातें नहीं थी। अल्लाह ताला के हुक्म से हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आपके पास आए और तसल्ली दी और फरमाया, पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत आदम अलैहिस्सलाम तमाम रात पढ़ते रहे और ये कुर्रा अर्ज पर इंसान के लिए इब्तदाई दिन थे, जिनका आगाज अल्लाह ताला ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से कराया। जन्नत में रोशनी, नूर, खुशबू और मुअत्तर हवाएं थी और हैं। खुश रंग फूल और खुश रंग पौधे हैं। कांटे और झाड़ झंकार नहीं। रोशनी वहां अर्श के नूर से आती है, इसलिए साए ढलते फिरते नहीं। जिन चीजों का साया है इनका हमेशा साया है, जिन चीजों का साया नहीं वह नहीं है। मगर धूप और तपिश और ठिर कहीं भी जन्नत के किसी भी मौसम में नहीं। वहां रोशनी और नूर है जो सुबह को शाम पर और शाम को सुबह पर लौटा देता है। सिर्फ यही नहीं कि मौसम खुशगवार होगा, बल्कि वहाँ खुशबुएं भी होंगी। कभी एक खुशबूदार हवा मशीरा चलती है, जिससे जन्नत में खुशबू फैल जाती है और जन्नत की खुशबू 500 साल के फासले से आएगी। बाज़ अहादीस से 1000 साल के फासले से आना भी मालूम होता है। और फरमाया, अगर अहले जन्नत की एक औरत जमीन की तरफ झांक ले तो मशरिक और मगरिब को रोशन कर दे और खुशबू से भर दे। इसकी ओढ़नी दुनिया और माफिया से बेहतर है। तिर्मिज़ी। और ये कि फूल जन्नत का पौधा है। जन्नत में घास भी जाफरान की तरह खुशबूदार होगी, तो फूलों की खुशबू का कौन अंदाजा लगा सकता है। जन्नत में बाकायदा ऐसे दरख्त हैं जिन पर खुशबुओं के फल लगते हैं, ऐसे पैकेट जिनमें खुशबू भरी हो। अहले जन्नत का रिज्क। अहले जन्नत के खाने पीने के औकात भी मुकर्रर होंगे, जिस तरह के दुनिया में इंसान का खाने का वक्त होता है। दुनिया में बाज लोग 2 वक्त खाना खाते हैं, बाज लोग 3 वक्त खाना खाते हैं। वहां भी इस तरह इनके औकात होंगे। ये नहीं कि इन औकात के अलावा वो मुंह बंद करके बैठ जाएंगे, बल्कि मुसलसल इनके पास भुने गोश्त, परिंदों और जानवरों के
جس قسم کے وہ چاہیں پہنچتے رہیں گے اور مشروبات جو وہ کہیں گے آتی رہیں گی۔ کھانے کے اوقات سے مراد یہ ہے کہ باقاعدہ دسترخوان لگا کر ان پر بے حساب نعمتیں چن دی جائیں گی۔ ان میں ایسے ایسے کھانے بھی ہوں گے جو وہ دنیا میں پہلے کھا چکے تھے، اور بے حساب کھانے ایسے ہوں گے جو دنیا میں انہوں نے کبھی دیکھے نہیں تھے، نہ ان کے ذہن میں ان کا تصور تھا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی مہمانی ہوگی۔ یہ دسترخوان ان کے اوقات کے مطابق لگائے جائیں گے۔ اسی کو فرمایا لہم رزقہم فیہا بکراتم و عشیہ، سورۃ مریم، اور وہاں ان کے لیے ان کا رزق صبح و شام ہے۔ وہاں کی پیداوار موسموں پر انحصار نہیں رکھتی، ہر چیز ہر موسم میں موجود ہوگی۔ جب جنتی کو کسی پھل کی ضرورت ہو تو وہ شاخ جس پر پھل لگا ہو از خود نیچے آ جائے گی، جو وہ کھا لے تو شاخ از خود اٹھ کر اپنی جگہ چلی جاتی ہے، اور حق تعالیٰ اس سے بھی عمدہ پھل اس جگہ پیدا کر دیتا ہے۔ بعض درختوں پر پھل نہیں آتے لیکن ان پر گھنڈیاں بن جاتی ہیں، اس سے مشک، کافور اور بہت سی خوشبوئیں نکلتی ہیں۔ جنت کے رزق کے متعلق سورۃ الرعد میں ارشاد فرمایا اوکلھا دائم و ذلھا، کھانے کی چیزیں اس کی ہمیشہ کی ہیں اور اس کا سایہ بھی۔ اللہ تعالیٰ کے پاس ایسا رزق ہے جو انسان نے دنیا میں نہیں دیکھا۔ جو انسان دنیا میں دیکھ چکا وہ تو طلب کرے گا ہی، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس اس سے بھی زیادہ ہے۔ صبح شام ان کے کھانے کے دسترخوان لگائے جائیں گے، اس طرح کے ان پر بے حساب کھانے ہوں گے، اور جو تار لگا دے ہم نے ان پر میووں کا اور گوشت کا، جس چیز کو دل چاہے، کہ اس وقت جب ان کے بچے اور مہمان ملنے آئیں گے اور فری ٹائم میں جس وقت چاہیں ان کی محفلیں قائم ہوں یا ان کی مجالس ہوں، کھانے پینے کے لیے ان کے خادم موجود ہوں گے اور ہر طرح کی نعمتیں ان کو پیش کرتے ہوں گے۔ انسان وہی چیز طلب کر سکتا ہے جو اس نے دنیا میں پہلے دیکھی، اور پھر وہ چیزیں بھی ہوں گی جن کو پہلی بار جنت میں جا کر دیکھے گا۔ اس لیے مختصراً اللہ نے فرما دیا کہ ان کے لیے وہاں ہے جو وہ چاہیں، گویا مانگنے کی نوبت بھی نہیں آئے گی، جو وہ چاہیں گے موجود کر دیا جائے گا، بلکہ پہلے دسترخوان پر موجود ہوگا۔ صبح شام کے دسترخوان پر جس چیز کی تمنا کریں یا جو چیز یاد آئے فوراً اس پر نظر پڑ جائے اور فوراً سامنے نظر آ جائے، ویسے بھی جب چاہیں گے حاصل کر سکیں گے۔ فرمایا من خشی الرحمن بالغیب وجاء بالقلب منیب ادخلوها بسلام ذلك یوم الخلود لهم ما یشاءون فیہا ولدینا مزید۔ جو ڈرا رحمان سے بن دیکھے اور لایا دل رجوع کرنے والے، چلے جاؤ جنت میں سلامتی سے، یہ دن ہے ہمیشہ رہنے کا، ان کے واسطے وہاں ہے جو وہ چاہیں، اور ہمارے پاس کچھ زیادہ بھی ہے۔ جنت کے حالات میں پھلوں کا بیان زیادہ ہے، اس سے کوئی یہ نہ سوچے کہ جنت میں صرف پھل ہوں گے یا گوشت ہوں گے اور پلاؤ، بریانی، چرگا، برگر شاید نہ ملیں، بلکہ بات یہ ہے کہ دنیا میں جب انسان نے نیک کام کیے نہیں تو اسے اس قدر چیزیں ملی ہوئی ہیں، جب آخرت میں سے نیکیوں کی جزا ملے گی تو کیا کچھ نہ ملے گا، اور اللہ سب سے بہتر رزق دینے والا ہے۔ دنیا میں اس نے اس قدر بہترین چیزیں پیدا کر دی ہیں جہاں کافر، مشرک، اس سے باغی، سرکش لوگ بھی کھا رہے ہیں، اور آخرت کا رزق تو اس قدر بہترین ہوگا کہ کافروں پر حرام کر دیا جائے گا۔ دنیا کی چیزیں انسان کو پسند ہیں، وہ ان کو اہمیت دیتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے نزدیک دنیا کی اہمیت ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں، جیسا کہ حدیث میں بیان ہوا۔ اللہ کے نزدیک آخرت کی نعمتوں کی اہمیت ہے، وہ اس نے کافروں، مشرکوں پر حرام کر دیں۔ جب کافر جہنم کے عذاب سے تنگ آ کر اہل جنت کو پکاریں گے کہ ہم پر تھوڑا سا پانی بہاؤ، یا جو رزق اللہ نے تم کو دیا اس میں ذرا ہمیں بھی دو، تو کہا جائے گا یہ رزق اللہ نے کافروں پر حرام کر دیا ہے۔ بات تھی جنت کے رزق کی کہ جنت میں صرف پھل اور گوشت ہی نہیں ہوں گے، بلکہ ہر وہ چیز جو انسان کھاتا ہے، کھانا پسند کرے گا، اس کے لیے موجود ہوگی۔ فرمایا جنات عدن یدخلونہا تجری من تحتہا الانہار لہم فیہا ما یشاؤون کذالک یجزی اللہ المتقین۔ النحل۔
باغ ہیں ہمیشہ رہنے کے، جن میں وہ جائیں گے، ان میں نہریں جاری ہوں گی، وہاں ان کے لیے وہ سب ہوگا جو چاہیں گے۔ اسی طرح اللہ بدلہ دیتا ہے متقی لوگوں کو۔ اب یہ سوال اٹھ سکتا ہے کہ کون اتنی چیزیں کھا سکے گا؟ انسان کے کھانے کی بساط ہی کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ انسان دنیا والا نہ ہوگا، مریض، بد ہضمی کا شکار، بلڈ پریشر، شوگر کا مریض، بوڑھا، کمزور، کھانے کو دل نہ چاہے۔ جنت میں انسان جوان ہوگا، ہر شخص کی عمر 30 اور 33 سال کر دی جائے گی، پھر اس کا قد و قامت حضرت آدم علیہ السلام کے قد کے مطابق 60 گز ہوگا، اور تندرست اور صحت مند، کوئی بیماری حتیٰ کہ کھانسی، سر درد بھی قریب نہ آئے گا، اور انسان پر بھوک کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔